السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں سمیع اللہ مدینہ منورہ سے۔ آج جمعہ کا دن ہے، ماشاءاللہ آج بہت زیادہ رش ہے مسجد نبوی میں۔ آپ سب یہ لائف منظر دیکھ رہے ہیں، یہ بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اللہ تعالیٰ جس کو بلائے یہاں پہ بلا سکتا ہے مسجد نبوی میں مدینہ میں، اور دیکھیں حضور پاک کی زیارت کریں۔ اور آج بہت اچھا موسم بنا ہوا ہے ماشاءاللہ۔ سب دوستوں سے گزارش ہے کہ سب یہ چینل کو سبسکرائب کریں اور اجازت سے شیئر کریں اور لائک کریں، تاکہ جو بھی خوش نصیب لوگ ہیں وہ یہاں پہ زیارت کر سکیں، جو یہاں پر نہیں آئے وہ تاکہ وہ زیارت کر سکیں۔ آپ سب دیکھ رہے ہیں کہ کتنا اچھا سا خوبصورت سا منظر ہے، اور سب درود بھی پڑھتے رہے ہیں ماشاءاللہ۔ آج بہت رش تھا یہاں پر مسجد نبوی میں، اور بہت عمرہ آیا ہوا ہے یہاں پہ، اللہ تعالیٰ جس کو چاہے بلا سکتا ہے۔ سب سے میری طرف سے تو یہی دعا نکلتی ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کے نصیب میں یہ عطا فرمائے، تاکہ وہ یہاں پہ آئیں اور عمرہ کر سکیں، حضور پاک کی زیارت کر سکیں۔ اور سب کے لیے میں دعا کرتا ہوں کہ سب یہاں پہ آئیں اور عمرہ کریں، زیارت کریں۔ سب دوستوں سے گزارش ہے کہ وہ ویڈیو کو شیئر کریں، تاکہ دوسرے بھی ہمارے بہن بھائی اس ویڈیو کو دیکھ سکیں اور زیارت نصیب ہو ان کو بھی، جو غریب ہیں جو یہاں پہ نہیں آ سکے، تاکہ وہ اس ویڈیو کے ذریعے دیکھ سکیں۔ اے خدا جس نے کی جستجو، مل گیا اس کو تو، سب کا تو رہنما اے خدا۔ یہ دیکھیں یہ سب لائن میں لگے ہوئے ہیں، یہ اندر جائیں گے بھی نفل ادا کریں گے، تو اب یہاں توکل کا ٹائم لینا پڑتا ہے، نفل ادا کرنے کے لیے جانا پڑتا ہے جانا تو زیادہ میں، تو یہ وہاں پہ جانے کے لیے اب لائن میں لگے ہوئے ہیں۔ اور دوسری طرف سے آپ یہ دیکھ رہے ہوں گے کہ یہاں سے آ رہے ہیں، یہ ادھر زیارت کرنے کے لیے جاتے ہیں اس سائڈ سے، تاکہ ہر کسی کو ٹائم مل سکے، آسانی سے جا سکیں۔ اور یہ سب آپ دیکھ رہے ہیں کہ ماشاء اللہ کتنا اچھا دیکھیں موسم بنا ہوا ہے یہاں پہ مدینہ منورہ میں۔ میں امید کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو یہاں پہ حاضر نصیب فرمائے، وہ سب بہن بھائی تو اسے لازمی پڑھتے رہیں۔ دیکھ کتنا اچھا موسم بنا ہوا ہے ماشاء اللہ۔ آج جمعہ کا دن ہے اور بہت زیادہ رش ہوا ہے، عمرہ الحمدللہ فل آیا ہوا ہے یہاں پہ، اور جس کے ساتھ بہت رش آیا تھا۔ ابھی نماز ختم ہوئی ہے تو سب لوگ جا رہے ہیں جمعے کی نماز پڑھ کے۔ سب بھائیوں سے یہی درخواست ہے کہ وہ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور لائک کمنٹ کریں اچھے سے، تاکہ ہمارے اور بھی دوسرے بہن بھائی زیارت کے لیے جاتے ہیں، یہ اس ویڈیو کے ذریعے روضہ رسول کی زیارت کر سکیں۔ ثواب کی نیت سے ان کو ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، ساتھ ساتھ درود شریف بھی پڑھتے رہیں۔ اے خدا جس نے کی جستجو، مل گیا اس کو تو،
سب کا تو رہنما کا تو رہنما اے خدا اے خدا. یہ زمین اے فلک ان سے آگے تلک جتنی دنیائیں ہیں سب میں تیری جھلک. سب دن واحگرو شریف پڑھتے رہیں اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں.